नवंबर का महीना पाकिस्तान की सियासी तारीख का एक अहम तरीन महीना साबित हो सकता है। पीटीआई के कारकुनान पर गोलियां चली थी डी चौक पर। इसी महीने में कुछ अहम तरीन नोटिफिकेशंस भी मुतवक्के हैं। एक रस्मी नोटिफिकेशन आर्मी चीफ का भी है, ये 2 साल के लिए होगा या 5 साल के लिए होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बहुत सारी बातें ज़ेर गर्दिश है कि क्या सुहेल आफरीदी को खैबर पख्तूनख्वा में सियासत करने दी जाएगी, क्या वो वज़ारत आला की कुर्सी पर इसी तरह जलवाफरोज़ रह सकते हैं या नहीं। किसी भी दिन खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर तब्दील हो सकते। अभी से मुख्तलिफ हलकों में ये बात ज़ेर बहस है कि गवर्नर राज लाया जाए या नहीं। अस्सलाम वालेकुम, ये है आईना और मैं हूँ मोहम्मद ताहिर। नवंबर का महीना पाकिस्तान की सियासी तारीख़ का एक अहम तरीन महीना साबित हो सकता है। बहुत सी शख्सियात ज़ेर व ज़बर हो सकती हैं और पाकिस्तान का कौमी मंज़रनामा पूरे का पूरा तब्दील हो सकता है। अगरचे 26 नवंबर की तारीख़ भी इसी महीने में आती है कि जब पीटीआई के कारकुनान पर गोलियां चली थी डी चौक पर। इस दिन को कैसे मनाया जाता है ये एक अहम तरीन सवाल होगा, मगर इसी महीने में कुछ अहम तरीन नोटिफिकेशंस भी मुतवक्के हैं। एक रस्मी नोटिफिकेशन आर्मी चीफ का भी है, जिनकी मियाद के हवाले से कुछ सवालात मौजूद हैं और कुछ अफवाहें ज़ेर गर्दिश हैं कि ये जो नोटिफिकेशन है ये 2 साल के लिए होगा या 5 साल के लिए होगा। इस रस्मी नोटिफिकेशन के अलावा जो अहम तरीन तब्दीलियाँ हैं उनमें एक तब्दीली खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर के हवाले से भी है। इत्तलात ये है कि किसी भी दिन खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर तब्दील हो सकते हैं। फैसल करीम कुंडी की जगह पर जो नाम ज़ेर बहस है या ज़ेर गौर है या हतमी मरहले में है वो आफ्ताब अहमद शेरपाव का है। इसी तरह एक और अहम तरीन वाक़या जो नवंबर में हमारे सामने है वो सुहेल आफरीदी के सियासी मुस्तक़बिल के हवाले से है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बहुत सारी बातें ज़ेर गर्दिश है और एक सवाल ये भी मौजूद है कि क्या सुहेल आफरीदी को खैबर पख्तूनख्वा में सियासत करने दी जाएगी, क्या वो वज़ारत आला की कुर्सी पर इसी तरह जलवा फरोज़ रह सकते हैं या नहीं। अगरचे सूबाई काबीना किसी भी वक्त तश्कील पा जाएगी, लेकिन इसके बावजूद ये सवाल मौजूद है और आफ्ताब शेरपाव की तकर्रुरी के साथ या गवर्नर के तौर पर उनके इस मनसब पर जलवा फरोज़ होने के बाद जो सबसे बड़ी बहस होगी वो गवर्नर राज की ही होगी। अभी से मुख्तलिफ हलकों में ये बात ज़ेर बहस है कि गवर्नर राज लाया जाए या नहीं। ये वो सारे निकात हैं जिस पर हमारा पूरा कौमी मंजरनामा इन्हिसार कर रहा है और इसके साथ अगर बैरूनी अवामिल को देखा जाए तो एक जंग पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की दहलीज़ पर खड़ी है। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के मुज़ाकरात ख़त्म हो चुके हैं। अमली तौर पर इस मुज़ाकरात की नाकामी का ऐलान कर दिया गया है। ये एक अलग मौजू है, मैं इसे अलग से ज़ेर बहस लाऊँगा। इसी तरह एक जंग हमारी दहलीज़ पर दस्तक दे रही है पाकिस्तान और भारत की। ये ख़तरात भी हमारे सरों पर है और इन सब के बीच जो डोनाल्ड ट्रंप है वो अपनी सियासी हवालों से, अपने सियासी मकासद के हवाले से और अपने आलमी खेल के हवाले से भारत को मुसलसल रगीद रहे हैं और इसे हम अपनी कामयाबी समझ रहे हैं। ये तसव्वुर की बुनियादी गलती और ख़ामी मौजूद होने के बावजूद जो हमारा मंजरनामा है आलमी ख़ित्ते का, इलाकाई, ये सब कशाकश वाला है, रस्साकशी वाला है और पाकिस्तान के हवाले से यहाँ कोई बहुत ज़्यादा अच्छी खबरें नहीं है, मगर ये सब अलग मौज़ूआत है। हम इस वक्त जो ज़ेर बहस लाना चाह रहे हैं वो खैबर पख्तूनख्वा का मंजरनामा और नवंबर के वो वाक़यात है जो पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं, पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत से ताल्लुक़ रखते हैं। नवंबर के महीने में एक अहम तरीन मामला 27वीं आइनी तरमीम का भी है। 26वीं आइनी तरमीम का कच्चा चिट्ठा अगर सुप्रीम कोर्ट में खुल चुका है और इस हवाले से कई मबाहिस है जो इस वक्त आइनी अदालत के सामने हम देख रहे हैं, मगर कुछ इत्तलात ऐसी है कि 27वीं आइनी तरमीम 26वीं आइनी तरमीम से मुताल्लिक़ इस बहस को ही हमेशा के लिए ख़त्म कर देगी। कुछ दिन पेश सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने जो दिन के 11 बजे एक
ٹی بریک ہوتا ہے اس میں جو معزز ججز صاحبان ایک کمرے میں بیٹھ کر چائے پیتے ہیں، وہاں انہوں نے کندھے اچکاتے ہوئے کہا تھا کہ تیاری کر لے، 27ویں آئینی ترمیم کسی بھی وقت آ سکتی ہے۔ نومبر کا مہینہ اس حوالے سے بھی اہم ہوگا۔ 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے پاکستان کا قومی ضمیر اور عدالتی ضمیر، یہاں تک کہ وکلا ابھی تک متفق اللفظ نہیں ہو سکے ہیں، اور سب کے ذہنوں میں تشویش بھی ہے اور ایک اضطراب بھی ہے کہ پاکستان کی پوری عدالتی تاریخ کا منظرنامہ تبدیل ہو رہا ہے۔ مگر 26ویں آئینی ترمیم کے باوجود، اس پر عدم اطمینان کے باوجود، اس پر اضطراب کے باوجود 27ویں آئینی ترمیم کا ڈول ڈال دیا گیا ہے، اور یہ 27ویں آئینی ترمیم بعض حوالوں سے انتہائی خطرناک ثابت ہوگی۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم میں سپریم کورٹ کے نام کا مردہ بھی دفن کر دیا جائے گا، اور سارے معاملات آئینی کورٹس کے حوالے کر کے مرکزی حیثیت اسے دے دی جائے گی، اور جو باقی ڈھانچہ بچے گا اس کا کوئی بھی نام اور رکھا جا سکتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ نومبر کے مہینے میں جو سب سے بڑا سوال پاکستان کے قومی منظرنامے پر ہمیں درپیش ہوگا وہ یہ کہ کیا خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگایا جا سکتا ہے۔ آئین کے آرٹیکل 134 کے تحت اگرچہ یہ کھیل کھیلا جاتا ہے، مگر اس وقت رسمی طور پر، قانونی طور پر اور آئینی طور پر ایسے کوئی حالات نہیں ہیں۔ جو ایک منظرنامہ تھا وہ یہ کہ سہیل آفریدی کے وزارت اعلیٰ کے منصب پر فائز ہونے کے بعد وہ کابینہ تشکیل نہیں دے پا رہے تھے۔ یہ وہ ایک نکتہ تھا جس پر یہ کہا جا سکتا تھا کہ صوبہ کام نہیں کر رہا، مگر اب ایک روز پیشتر جب عمران خان کی طرف سے یہ بات کہہ دی گئی کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اپنی مرضی سے ایک مختصر کابینہ تشکیل دے دے، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب یہ چاہ رہے تھے کہ وہ کابینہ کی تشکیل عمران خان سے ملاقات کرنے کے بعد دیں گے، مگر یہ جو ملاقات ہے یہ ممکن نہ ہو سکی، اور اس راہ میں بے پناہ رکاوٹیں ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ سہیل آفریدی صاحب کو وہ ہدایتیں عمران خان سے نہیں لینے دی جا رہی کہ جس کے باعث وہ آزادانہ فیصلے کر سکیں۔ جو کچھ علی امین گنڈاپور کے دنوں میں ہو رہا تھا اسی قسم کا ماحول برپا اور بپا کیا جانا مقصود تھا، مگر جو اب تک چیزیں طے ہوئی ہے اس میں سہیل آفریدی صاحب سب سے متنازع کردار جو علی امین گنڈاپور کی کابینہ میں تھے، مشیر کے طور پر بیرسٹر سیف ان کو نہیں لے رہے، یعنی بیرسٹر سیف سہیل آفریدی کی کابینہ میں شامل نہیں ہوں گے۔ یہ ایک مختصر کابینہ ہوگی، 8 سے 10 ارکان پر مشتمل ہوگی۔ 8 سے 10 ارکان جو کابینہ کے ہوں گے انہیں ایک مختصر حجم کے ساتھ زیادہ بڑے اہداف دیے جائیں گے۔ ایک بڑا سوال یہ بھی ہے کہ کیا سہیل آفریدی کے خلاف ایک بغاوت کی جو افواہیں ایک ذرائع ابلاغ کے مختلف حوالوں ہیلوں سے پیش کی جا رہی ہے اور ایک ماحول بنایا جا رہا ہے، کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ تو خیبر پختونخوا کی حد تک یہ بات بالیقین کہی جا سکتی ہے کہ کسی بھی صورت میں پی ٹی آئی کا کوئی رکن بھی سہیل آفریدی کے لیے مشکلات پیدا نہیں کرے گا۔ اس کا سبب یہ ہے کہ عملاً خیبر پختونخوا میں عمران خان کے فیصلوں پر ایک عمومی طور پر تمام لوگوں میں استحضار موجود ہے، اور وہ سب کنونس ہے کہ عمران خان جو ہدایت بھی دے رہے ہیں اس پر منوان عمل کیا جائے۔ گولی کیوں چلائی کا یہ سوال پشاور سے گونجتا ہے یا ڈی چوک سے گونجتا ہے، جو پی ٹی آئی کی حکمت عملی کا ایک اہم ترین معاملہ ہوگا، ایک اہم ترین منظرنامہ ہوگا، اور یہ پاکستان کی قومی سیاست کو بدل دینے والا منظرنامہ بھی بن سکتا ہے، کیونکہ سہیل آفریدی کی شکل میں پی ٹی آئی کے کارکنان کو ایک بار پھر اعتماد میسر آیا ہے جو علی امین گنڈاپور کی سیاست کی وجہ سے پی ٹی آئی کے کارکنان کھو رہے تھے۔ پی ٹی آئی کے 26 نومبر کے احتجاج کے منصوبے کے ساتھ جو سہیل آفریدی کو دوسرا بڑا چیلنج ہے وہ صوبے میں سیکیورٹی کے حوالے سے ہے۔ سیکیورٹی مسائل پر پی ٹی آئی کی ایک بالکل الگ اپروچ ہے اور اسٹیبلشمنٹ ایک بالکل الگ رخ سے سوچتی ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان اور افغانستان کی جنگ کو بنیاد بنا کر یا اس ماحول کو بنیاد بنا کر سہیل آفریدی سے نجات پانے کی کوئی صورت پیدا کی جا سکتی ہے، لیکن یہی وہ نقطہ ہے جو اس معاملے کو التوا میں بھی ڈال سکتا ہے، اس لیے کہ جب آپ کسی جنگ کی حالت میں ہو تو آپ کو عوامی تائید کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے، اور آپ پی ٹی آئی کی زبردست عوامی مقبولیت میں اس طرح کا غیر مقبول سیاسی فیصلہ لے کر ایک بڑے کھیل اور ایک بڑے چیلنج سے نبردآزمہ نہیں ہو سکتے۔ تو یہ جو نقطہ کہا جا رہا ہے سہیل آفریدی کی رخصتی کے حوالے سے، یہی سہیل آفریدی کی طاقت بھی بن سکتا ہے، مگر اس سارے ماحول میں جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ کہ نومبر کا مہینہ رسہ کشی کا مہینہ بھی ہے۔ نومبر کا مہینہ
اندرونی طور پر بھی اور بیرونی طور پر بھی پاکستان کے لیے چیلنجز کا مہینہ ہے۔ اس سیاسی منظرنامے میں جو تبدیلیاں اور تعیناتیاں ہونی ہے وہ کس کے لیے کیا کیا ہنگامے لے کر آتی ہے، یہ سب وہ موضوعات ہوں گے جو آئندہ دنوں میں بھی زیر بحث رہیں گے۔ آج کے لیے یہاں سے یہی کچھ۔ محمد طاہر کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔